العالمين والصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حضور امام اہل سنت پیشوائے اہل سنت جان اہل سنت حضور مفکر اسلام حضرت پیر سید صابر حسین شاہ صاحب گیلانی صاحبزادہ سید مظہر حسین شاہ صاحب گیلانی سادات اطہار میں سمجھتا ہوں اپنے پیر بھائیوں کی محبت بھری توجہ چاہوں گا کہ کبھی آپ نے غور کیا کہ ہمارے حضور سیدی و مرشدی جب بھی ماضی کی بات کرتے ہیں اکابرین کا نام لیتے ہیں آپ کی کثرت نفسی ہے لیکن میرا ایمان ہے کہ آپ جس بزم میں بھی گئے ہیں چراغ بزم آپ ہی ہیں آپ اتفاق کرتے ہیں اس لیے کہ سورج نے رب کو پیدا کیا ہے وہ تدریجن نہیں ہوا وہ پہلے دن سے ہی سورج ہے علی کو اللہ نے علی پیدا کیا ہے حضور داتا گنجے بخش علی اجمیری کو داتا گنجے بخش علی اجمیری پیدا کیا ہے حضور غوث الورا کو غوث الورا ہی پیدا کیا ہے اس لیے میرا ایمان ہے کہ میرے سید میرے مرشد جس طرح آج ہمارے درمیان ہیں ہمارے لیے باعث سب افتخار ہیں ہم اپنے نصیب پر ناز کرتے ہیں کہ ہاں ہم آپ کے قدموں میں بیٹھے ہیں اسی طرح پچھلوں کو بھی ناز تھا کہ ہاں سید ہماری اور پھر تحریکیں دنیا میں بڑی چلی ہیں اور کچھ چلتے ہی دم توڑ گئیں کچھ راستے میں ادھوری رہ گئیں لیکن ہاں ایک ایسی تحریک ہے جس میں روز افزوں ترقی ہو رہی ہے جس میں کبھی زوال نہ آیا ہے نہ آئے گا وہ تحریک ہے فروغ عشق رسول کی تحریک جس کا نام گیارہویں شریف ہے جو دن بدن پڑھتی چلی جاتی ہے ہاں اگر کہا جائے کہ یہ گیارہویں منانے والے ہی تھے جنہوں نے پاکستان بنایا یہ غوث الورا کے دیوانے ہی تھے یہ ہند الولی کے دیوانے ہی تھے جنہوں نے پاکستان بنایا ہے ہاں اس تحریک کو زوال نہیں ہے بلکہ کمال در کمال در کمال ہی ہے وہ کیوں ہے اس لیے ہے کہ یہ تحریک کسی سیاستدان کی شروع کی ہوئی نہیں ہے بلکہ یہ لاڈلہ سید دو عالم حضور سیدی غوث الورا کی شروع کی ہوئی ہے اور آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ پچھلوں کے سورج طلوع بھی ہوئے غروب بھی ہو گئے لیکن میرا سورج طلوع تو ہوا ہے لیکن کبھی غروب نہیں ہوگا اس لیے کہ یہ قیامت تو آ سکتی ہے لیکن بات وہی عرش تک پہنچے گی تحریک وہی کامیاب ہوگی ملک وہی چلے گا جس کے پیچھے غوث الورا کا ہاتھ ہوگا اس لیے کہنے دیجئے کہ ہاں اگر آج ہمارے حضور سیدی یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہاں پاکستان مدینے والے آقا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیضان سے ملا ہے تو ہاں یہ فیضان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ملا ہے اور اس کے محافظ اس کی حفاظت کرنے والے اگر اولاد رسول ہیں تو پھر یقین جانیے واقعی پاکستان کو کبھی زوال نہیں آ سکتا.